अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, जुल्फी नॉलेज लैंड में खुश आमदीद। सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह काजी इब्न अरसून की खिदमत में हाजिरी देने के बाद यूसुफ सलाउद्दीन इस हुजरे में पहुंचा जहां शारिया दिन रात इबादत और तलावत में मसरूफ रहती थी। यूसुफ सलाउद्दीन ने दरवाजे पर दस्तक दी। शारिया इस वक्त अपने फर्शी बिस्तर पर दराज थी। ये फर्शी बिस्तर एक चटाई और दरी पर मुश्तमिल था। दस्तक की आवाज सुनकर शारिया चौंकी और उठकर बैठ गई। शारिया के चौंकने की वजह ये थी कि मदरसे में सिर्फ एक बूढ़ी औरत थी जो शारिया के कमरे में बगैर इजाजत आया जाया करती थी। फिर दस्तक देने वाला कौन था? शारिया अजीब सी उलझन में मुब्तला थी। इसी दौरान में दूसरी दस्तक हुई। शारिया ने घबरा कर पूछा, कौन? बाहर से एक मानूस आवाज सुनाई दी। यूसुफ। शारिया का चेहरा मुसर्रत से खिल उठा। इसने बदहवासी के आलम में अपने सर पर चादर डाली और तेजी से उठकर दरवाजा खोल दिया। सामने यूसुफ सलाउद्दीन खड़ा था। शारिया कुछ देर के लिए अपने गिरदोपेश से बेखबर हो गई। यूसुफ ने बड़ी हैरत से शारिया के चेहरे को देखा। कसरत रियाजत से इसका सुर्ख और सफेद रंग जर्दी माइल हो चुका था। शारिया, मैं यूसुफ हूँ, क्या तुम मुझे पहचानी नहीं? यूसुफ सलाउद्दीन ने शारिया को मुखातिब किया। यूसुफ की आवाज से शारिया के सकूत और हैरत की कैफियत ज़ाइल हो गई। फिर इसने बड़ी सरशारी के लहजे में कहा, हक ताला का लाख लाख शुक्र है कि एक बार फिर तुम्हें अपनी नजरों के सामने पा रही हूँ। ये कहकर शारिया ने रास्ता छोड़ दिया। यूसुफ सलाउद्दीन कमरे के अंदर दाखिल हो गया। शारिया ने दरवाजा बंद कर दिया। फिर अपने मामूली बिस्तर की तरफ इशारा करते हुए बोली, बैठ जाओ यूसुफ। अगरचे ये बिस्तर तुम्हारे जैसे शहंशाह के शायान शान नहीं, लेकिन क्या करूं कि इस गरीब कनीज के पास इससे ज्यादा कुछ नहीं, और ये भी उस्ताद ग्रामी का सदका है। शारिया के लहजे से नदामत के साथ बेकसी की भी झलक रही थी। यूसुफ सलाउद्दीन के दिल पर चोट सी लगी। इश्क ने शारिया को क्या से क्या बना दिया था। तुम्हारा ये मामूली बोरिया इन रेशमी और हरेरी मसनदों से कहीं बेहतर है जिन्हें दुनियादारी की चादरों और मुनाफकतों के तकियों से आरास्ता किया जाता है। ये कहते हुए यूसुफ सलाउद्दीन शारिया के फर्शी बिस्तर पर बैठ गया। यूसुफ का ख्याल था कि शारिया भी बैठ जाएगी, मगर वो बाअदब खड़ी रही, जैसे आका के सामने कोई कनीज या मालिक के रूबरू कोई फर्श शनास मुलाजमा। तुम भी बैठ जाओ, यूसुफ ने शारिया को मुखातिब करते हुए कहा। एक शहंशाह के सामने कनीज किस तरह बैठ सकती है? शारिया के लहजे में अजीब सी सरशारी थी, मगर इस सरशारी में हवस की आमेजिश नहीं थी, बस जानिसारी ही जानिसारी थी। मैं तो एक मामूली सिपाही के सिवा कुछ भी नहीं, यूसुफ सलाउद्दीन ने सादगी के साथ जवाब दिया। मगर शारिया के इस तर्ज अमल के सामने वो खुद को बड़ा अजीब सा महसूस कर रहा था। लेकिन मेरे लिए तो एक शहंशाह से भी ज्यादा है। शारिया के लहजे से इंतहाई वारफत की झलक रही थी। शारिया, तुम जिस उस्ताद की शागिर्द हो, इन्हीं का ये कहना है कि इस्लाम में मसावात है, कोई आका और गुलाम नहीं। यूसुफ सलाउद्दीन ने निहायत पुरसोज लहजे में कहा और उठ खड़ा हुआ। मैं तुम्हें जहमत देने नहीं आता हूँ। अगर तुम नहीं बैठ सकती तो फिर मैं भी खड़ा रहता हूँ। तुमने इजाजत दे दी तो मैं भी बैठ जाऊंगी। शारिया ने मुस्कुराते हुए कहा, मैं तो तुम्हारे हुक्म की पाबंद हूँ। फिर यूसुफ सलाउद्दीन के साथ शारिया भी बैठ गई। इसकी नजरें मुस्तकिल यूसुफ के चेहरे पर मरकूज थीं। फिर अचानक इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। यूसुफ सलाउद्दीन ने रोने का सबब पूछा तो इंतहाई रिक्कत आमेज लहजे में कहने लगी, मैं अपनी इस महरूमी पर रोती हूँ कि तुम्हारी कोई खिदमत नहीं कर सकती। मेरा दिल चाहता है कि शाह सवारी सीखूं और तुम्हारे साथ जंग में शरीक रहूं। फिर दुश्मन की जो शमशीर तुम्हारी तरफ लपके, इसे अपने कमजोर नातवा जिस्म पर रोकूं, यहाँ तक कि लड़ते लड़ते मारी जाऊं। फिर शारिया ने यूसुफ सलाउद्दीन की पेशानी की जानिब इशारा करते हुए कहा, ये जख्म जो तुम्हारे माथे पर उभरे हैं वो मेरे दिल तक आए हैं। मैं अपनी इस बदनसीबी पर मातम करती हूँ कि इन जख्मों पर मरहम भी नहीं रख सकती। शारिया की इस तराबी कैफियत ने यूसुफ सलाउद्दीन को भी उदास कर दिया था। फिर शारिया ने बड़ी मुश्किल से अपने जज्बात पर काबू पाया, आंसू पोंछ डाले और मुस्कुराते हुए कहने लगी, तुम्हें ये फतवाहत मुबारक हों, मगर अभी और अजीम शान फतवाहत तुम्हारा इंतजार कर रही हैं। फिर जब यूसुफ सलाउद्दीन रुखसत होने लगा तो शारिया ने अपने महबूब की बारगाह में एक अनोखी नजर पेश करते हुए कहा, यूसुफ
یوسف تم جب بھی میدان کارزار کی طرف جاؤ تو خود کو تنہا نہ سمجھنا، میں گھوڑے کے سموں سے اٹھنے والے غبار کی طرح تمہارے ساتھ ہوں۔ سلطان نور الدین محمود زنگی کی عمرہ میں ایک امیر زنجار بھی تھا جو امیر ابن مرکوم کی طرح سازشی، ابو الحوث اور کینہ پرور انسان تھا۔ یوسف صلاح الدین پر الزام تراشی کے موقع پر اس نے ترکی کنیز شاریہ کو دیکھا تھا اور اس کے بے پناہ حسن و جمال پر دل و جان سے فریفتہ ہو گیا تھا۔ ابن مرکوم کی معتوب ہونے کے بعد امیر زنجار نے سوچا تھا کہ شاریہ بے سہارا ہو جائے گی تو وہ اسے اپنی کنیز بنا لے گا، مگر جب سلطان نور الدین محمود زنگی نے شاریہ کو اپنی محل سرا میں پناہ دے دی تو امیر زنجار کے سارے ہوسناک جذبوں اور منصوبوں پر اوس پڑ گئی۔ پھر اس وقت امیر زنجار کی نا آسودہ خواہشوں نے دوبارہ کروٹ لی جب شاریہ سلطان عادل کے محل سے نکل کر قاضی ابن ارسون کی درسگاہ میں داخل ہو گئی۔ امیر زنجار کچھ دن تک خاموشی سے حالات کا جائزہ لیتا رہا، پھر ایک دن وہ قاضی ابن ارسون کی درسگاہ میں داخل ہوا اور شاریہ کی بیچارگی پر اپنی ریاکارانہ ہمدردی کا اظہار کرنے لگا۔ قاضی صاحب، یقیناً اس بے سہارا لڑکی کے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے، اگر آپ حکم دیں تو میں اس کی تلافی کر دوں۔ قاضی ابن ارسون نے حیرت سے امیر زنجار کی طرف دیکھا۔ تم اس لڑکی کی مدد کس طرح کرنا چاہتے ہو؟ میں چاہتا ہوں کہ وہ آپ کے مدرسے پر بوجھ نہ بنے۔ امیر زنجار نے بڑی عیاری کے ساتھ اپنا مدعا بیان کرتے ہوئے کہا، اس لیے میں نے سوچا ہے کہ اسے اپنی کنیز بنا لوں تاکہ وہ عیش و آرام کی زندگی گزار سکے۔ امیر زنجار کی بات سن کر قاضی ابن ارسون کے چہرے پر ناگواری کا رنگ ابھر آیا۔ اگر وہ عیش و آرام کی طلبگار ہوتی تو دربار سلطانی چھوڑ کر ایک فقیر کے مدرسے میں کیوں آتی؟ اسے کسی کی غلامی کی آرزو نہیں، عزت و سکون کی تلاش ہے۔ میں سمجھا تھا کہ تم اس سے شادی کر کے ایک مسلمان عورت کو باوقار زندگی دینا چاہتے ہو۔ امیر زنجار کا منصوبہ ناکام ہو چکا تھا، مگر اس کے شاطر ذہن نے چند لمحوں میں نئی ترکیب تراش لی۔ اگر وہ مجھ سے شادی کرنے پر رضامند ہے تو میں اس کے لیے بھی تیار ہوں۔ امیر زنجار کے جواب نے قاضی ابن ارسون کو مطمئن کر دیا۔ میں شاریہ کے سامنے تمہاری اس خواہش کا ذکر کروں گا، اگر وہ راضی ہو گئی تو اس طرح ایک اچھی رسم کی بنیاد پڑ جائے گی اور حق تعالیٰ تمہیں حسن نیت کا بہترین صلہ عطا کرے گا۔ امیر زنجار کو یقین تھا کہ ترکی کنیز اس شادی کی پیشکش کے جواب میں اس قدر خوش ہوگی کہ وہ اپنا سر اس کے قدموں پر رکھ دے گی، اور پھر یکا شیطان مسکراہٹ امیر زنجار کے ہونٹوں پر ابھر آئی۔ اور پھر کیا ہوگا؟ کچھ دن بعد مہر کی رقم ادا کر کے اسے طلاق دے دوں گا، امیر زنجار نے خود کلامی کے انداز میں کہا۔ پھر جب قاضی ابن ارسون نے شاریہ کو امیر زنجار کی طرف سے شادی کا پیغام دیا تو وہ کچھ دیر کے لیے ساکت ہو کر رہ گئی۔ شاریہ کی یہ کیفیت دیکھ کر قاضی ابن ارسون سمجھے کہ اسے اس پیشکش پر یقین نہیں آ رہا، اس لیے انہوں نے شاریہ کی بے یقینی کو دور کرنے کے لیے محبت آمیز لہجے میں کہا، پہلے مجھے بھی امیر زنجار کی بات سن کر شدید حیرت ہوئی تھی، مگر اب اندازہ ہوا کہ وہ ایک شریف انسان ہے۔ استاد محترم کی زبان سے امیر زنجار کی تعریف سن کر شاریہ سنبھل گئی اور انتہائی ادب کے ساتھ عرض کرنے لگی، امیر زنجار فرشتہ صرف ہی کیوں نہ ہو، شادی میری زندگی کا مقصد نہیں ہے۔ قاضی ابن ارسون شاریہ کی بات سن کر چونک اٹھے اور پھر شادی کے سلسلے میں شرعی احکام سمجھانے لگے۔ عورت ہو یا مرد، دونوں کے لیے تنہا زندگی ہمیشہ خطرات سے بھری رہتی ہے، اور تم جیسی بے یار و مددگار عورت کے لیے اس سے بہتر سہارا ممکن نہیں۔ یکا یک شاریہ بہت زیادہ اداس نظر آنے لگی تھی۔ میں آپ کے توسط سے علم کی پناہ میں آئی تھی، آپ مجھے دوبارہ ایک عیش پرست امیر کے حوالے کر رہے ہیں۔ شاریہ کے لہجے میں بے پناہ درد شامل تھا۔ اگر امیر زنجار اتنا ہی شریف النفس انسان ہے تو مجھے اپنی بیٹی کیوں نہیں بنا لیتا؟ اگر کسی کو میری غربت کا اتنا ہی احساس ہے تو میری کفالت کے لیے وظیفہ مقرر کیوں نہیں کر دیتا؟ یہ سب نفس کے بندے ہیں جو لباس بدل بدل کر دنیا کو فریب دیتے رہتے ہیں۔ شاریہ کی حقیقت پسندانہ گفتگو سن کر قاضی ابن ارسون شدید حیرت میں مبتلا ہو گئے۔ اگر آپ کے مدرسے کی زمین بھی مجھ پر تنگ ہو گئی ہے تو میں آج ہی یہاں سے چلی جاؤں گی۔ یہ کہتے کہتے شاریہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ منظر دیکھ کر قاضی ابن ارسون مضطرب ہو گئے اور شاریہ کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولے، تم میری بیٹی کی طرح ہو، نہ میں تمہیں مجبور کر سکتا ہوں اور نہ اس مدرسے کی زمین تم پر تنگ ہو سکتی ہے۔ پھر جب امیر زنجار دوبارہ مدرسے میں آیا تو قاضی ابن ارسون نے
بہت نرم لہجے میں شاریہ کا اندیہ ظاہر کر دیا کہ وہ کسی امیر سے شادی کرنا نہیں چاہتی۔ امیر زنجار کے ہونٹوں پر ایک عیار مسکراہٹ ابھر آئی اور وہ ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بولا، آپ گواہ رہیں گے کہ میں نے ایک غمزدہ اور بے سہارا عورت کا بھلا چاہا تھا۔ یہ کہہ کر امیر زنجار جانے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ قاضی ابن رسول نے اسے رخصت کرتے ہوئے کہا، اللہ تعالیٰ انسان کو حسن نیت کا صلہ ضرور دیتا ہے۔ ایپیسوڈ 27 اختتام پذیر ہوئی۔